رکھی ہے جس نے چوغا دیا اس کی تصویر لگا لی احتساب کے لیے تیار ہو جائیں ہسپتال کے تمام کھاتوں کا فرانسک آڈٹ بھی کروائیں گے اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں ڈاکٹر سجاد بخاری جی ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہتے ہیں پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ کیس کی دوبارہ سے سماعت کی گئی جی بہت شکریہ اور چیف جسٹس صاحب اس حوالے سے جو ہے وہ قابل تحسین ان کے اس عمل کو میں قابل تحسین کہوں گا کیونکہ ہمارے ملک میں جو ہیلتھ سروسز ہیں اور خاص طور پر جو ہمارا ہیلتھ سیکٹر ہے وہ تباہی کے دہانے پہ آ کے پہنچ گیا ہے اور اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ زچگی کی وجہ سے اموات کی شرح بھی ہمارے ملک میں سب سے زیادہ ہے ڈی ہائیڈریشن سے بچوں کی اموات کی شرح سب سے زیادہ ہے اور نیوٹریشن کا مسئلہ جو ہے وہ اب ایک گمبھیر شکل اختیار کر گیا ہے ایسے موقع پر چیف جسٹس صاحب کا ایسا عمل جو جس کو میں اگین جو ہے اپریشیٹ بھی کروں گا اور جس طرح پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ کو آڑے ہاتھوں انہوں نے لیا ہے کیونکہ آپ کو پتا ہے یہ کڈنی جو ہے وہ سب سے بڑا ہمارے ملک میں مسئلہ چل چکا ہے کڈنی سینٹر کا جو ہے اس سے پہلے بھی تحفظات آ چکے ہیں میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ کوئٹہ میں جو کڈنی سینٹر تھا اس حوالے سے ہم نے خود بھی ایک تحقیقات کی تھی اور نیب کے ساتھ اس پہ مل کے کام کیا تھا کہ وہاں پہ جو کڈنی سینٹر ہے ان کے جو چیئرمین ہیں یا ان کے جو کرتا دھرتا ہیں انہوں نے جو ہے اچھا ڈاکٹر صاحب آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے چیف جسٹس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ادارے میں قائد اعظم اور علامہ اقبال کی جگہ وزیر اعلیٰ کی تصویر لگا کے رکھی ہے جس نے جوگا دیا اس کی تصویر لگائی احتساب کے لیے تیار ہو جائے اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے جی بالکل درست فرمایا قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر جو ہے اسے ہٹا کر جو اگر کسی وزیر اعلیٰ کی تصویر لگائی گئی ہے تو یہ چیف جسٹس صاحب کی سرزنش جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے بالکل ان کی یہ سرزنش بالکل درست ہے تمام اداروں کی تحقیقات ہونی چاہیے اور تمام جتنے بھی انسٹیٹیوٹس ہیں ان کی تحقیقات ہونی چاہیے یہ کسی کی ذاتی جاگیر نہیں ہے یا کسی وزیر اعلیٰ کی یہ جاگیر نہیں ہے یہ قوم کا پیسہ ہے جو استعمال ہوتا ہے اور قوم کے پیسے کو اس طریقے سے استعمال کرنا اور قوم کے پیسے کے ساتھ اس طرح کھلواڑ اور مذاق جو ہے وہ ہر صورت میں کسی صورت میں قابل برداشت نہیں اور جس طرح انہوں نے کہا کہ احتساب کے لیے تیار ہو جائیں تو میری ایک چھوٹی سی گزارش بھی ہوگی آپ کے اس میڈیم کے تھرو ایک میری چھوٹی سی عرض ہے گزارش ہے کہ بابر احمد صاحب سے چیف جسٹس صاحب سے میری بھی یہ گزارش ہے کہ اب تک جو پینڈنگ میں کیسز پڑے ہوئے ہیں ان پینڈنگ میں کیسز جو ہے اس پر بھی پیش رفت ہونی چاہیے دوبارہ انہوں نے جتنے بھی از خود نوٹسز لیے ہیں چاہے انہوں نے کوئٹہ رجسٹری کے لیے ہیں چاہے لاہور رجسٹری کے لیے ہیں ان میں ابھی تک کسی قسم کی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے انہوں نے بلایا بھی ہے اناؤنس بھی کیا جس طرح عائشہ جی بہت شکریہ ڈاکٹر سجاد بخاری ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے اور اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے اور ابھی آپ کو براہ راست لاہور لیے چلتے ہیں جہاں مسلم لیگ نون کے رہنما سردار ایاز صادق میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں موجودگی میں بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا تھا کہ انہوں نے فارم میں تبدیلی لانی اس کو سمپلیفائی کرنا ہے اور چونکہ میں اس کمیٹی میں نہ تھا نہ میری ذمہ داری تھی مگر کسٹوڈین نیشنل اسمبلی آف پاکستان کے ہونے کے ناطے میری ذمہ داری ہے کہ جو قانون انہوں نے پاس کیا ہے وہ ایک سنگل بینچ جو یہ جو جس نے یہ فارم چینج کرنے کا تبدیلی لانے کا کہا ہے اس کے خلاف میں پٹیشن فائل کروں اور اس پٹیشن میں میں اس فیصلے کو وائڈ کہنے کے بارے میں اپیل کروں کہ اس فیصلے کو وائڈ کیا جائے تاکہ الیکشن کمیشن اب نئے فارم بنائے گی پھر یہ کیبنٹ میں بھیجے گی پھر صدر صاحب کے پاس جائے گا الیکشن ڈیلے ہونے کے چانسز بھی ہیں اور میں یہ بھی اپنی پٹیشن میں اپیل کروں گا کہ الیکشن شیڈیول جو اناؤنس ہو گیا ہے اور الیکشن کی جو تاریخ رکھی گئی ہے اس میں رد و بدل نہ کیا جائے اور الیکشن وقت پہ کرایا جائے یہ میں نے آج فیصلہ کیا ہے میں اپنے وکیل سے مشاورت کے لیے جا رہا ہوں تاکہ ہم جلد سے جلد یہ پٹیشن فائل کر دیں اچھا سر یہ بتائیے گا کہ آپ کو یہ نظر آنے لگ گیا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں مجھے نہیں لگ رہا مگر کیا یہ 6 مہینے میں کیا جج صاحبہ کو یہ نہیں پتا تھا کہ مدت کا پوری ہونی ہے کیا جج صاحبہ کو یہ نہیں پتا تھا کہ الیکشن شیڈیول اناؤنس ہونا ہے یہ انہوں نے جو فیصلہ کیا کیا منطق ہے یہ میں اس پہ اور کامنٹ نہیں کروں گا مگر میری نظر میں یہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہے
جس کو میرا ذہن تسلیم کرے. آپ کا خیال ہے, آپ کا خیال ہے کہ لوگ ہیں, آپ کا خیال ہے کہ جوڈیشری کے ذریعے الیکشن خلائی مخلوق ہونے نہیں نہیں خلائی مخلوق ہونے نہیں نہیں میں یہ کچھ نہیں کہوں گا. میں تو صرف ایک بات کرتا ہوں کہ الیکشن وقت پہ ہونا چاہیے. اس سٹیج پہ آ کے یہ فیصلہ قومی اسمبلی کی مدت پوری ہونے کے بعد ہونا, الیکشن شیڈیول ہونے کے بعد ہونا, یہ نظریں بھی اٹھتی ہیں اور انگلیاں بھی اٹھ رہی ہیں. جی کس کے جی نون لیگ کی اپنی بورڈ تشکیل دیا ہوا ہے اور اب ان کی میٹنگز بھی شروع ہو رہی ہیں. میرا خیال ہے جلد یہ فیصلے ہو جائیں گے. آپ کے خلائی مخلوق کون ہیں؟ جی سردار صاحب, خلائی مخلوق بتائیے گا کہ پی ٹی آئی نے پہلے نام دیے پھر واپس لے لیے گئے, پھر کنفیوژن کا بھی شکار رہے. نگران وزیر اعلیٰ کا معاملہ جو کہ سب سے پہلے حل ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا, وہ جو ہے پچیدہ ہونا شروع. سردار ایاز صادق محمود کا لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ میں پٹیشن دائر کروں گا, الیکشن کی تاریخ جو رکھی گئی ہے اس میں رد و بدل نہ کیا جائے اور جو تاریخ رکھی گئی ہے تب ہی الیکشن ہو. الیکشن میں تاخیر ہونے کا بھی خدشہ ہے, جبکہ انہوں نے نون لیگ کے حوالے سے بھی گفتگو کرتے ہوئے صحافیوں کے سوالوں کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ نون لیگ کے فیصلے بھی اب جلد ہو جائیں گے, لیکن زیادہ ان کا فوکس جو تھا وہ الیکشن کی تاخیر پر تھا. ان کا کہنا تھا کہ میں پٹیشن دائر کروں گا اور اس میں میں یہ بھی کہوں گا کہ جو الیکشن ہے اس کی جو بھی تاریخ رکھی گئی ہے اسی تاریخ پر الیکشن ہوں. اور ابھی آپ کو ہم خبر دیں, پنجاب میں نگراں وزیراعلیٰ کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا؟ نون لیگ نے بھی چار نام تجویز کر دیے ہیں. جسٹس ساحر علی, بیوروکریٹ طارق ڈوگر, سابق ڈی جی آئی بی آفتاب سلطان اور سابق نیول چیف زکاء اللہ کو شیروانیاں تیار رکھنے کی ہدایت کر دی گئی ہے. آپ کو ہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں, آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں نگراں وزیراعلیٰ کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا اور کون ہوگا نگراں وزیراعلیٰ, اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ ابھی تک پی ٹی آئی کی جانب سے جتنے بھی نام پیش کیے گئے یو ٹرن لیے گئے, لیکن ابھی نون لیگ نے بھی چار نام تجویز کر دیے ہیں جس میں جسٹس ساحر علی, بیوروکریٹ طارق ڈوگر, سابق ڈی جی آئی بی آفتاب سلطان اور سابق نیول چیف زکاء اللہ کو شیروانیاں تیار رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے. ابھی دیکھنا یہ ہے کہ کون ہوگا نگراں وزیر اعلیٰ, کیا یہ جو نام پیش کیے گئے ہیں اس میں جو دوسری پارٹیز ہیں وہ اتفاق کر پائیں گی یا نہیں. ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں سینئر تجزیہ کار عبد الباسط خان صاحب. خان صاحب بہت شکریہ وقت دینے کا. خان صاحب کیسے دیکھتے ہیں آپ, نون لیگ کی جانب سے آج نام تجویز کر دیے گئے ہیں اور جو تحریک انصاف ہے اس کی جانب سے ڈفرنٹ نام تجویز کیے گئے ہیں, کیا سمجھتے ہیں آپ فیصلہ ہو پائے گا ان کا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہیں دونوں پارٹیز نواز لیگ اور تحریک انصاف اس کوشش میں لگی ہوئی ہیں کہ خاص الخاص اپنے چہیتے افسران اور منظور نظر افسران کو وہ ان کے نام پیش کر رہے ہیں. اور اس میں آپ دیکھیں کہ جو اس وقت بھی نام پیش کیے گئے ہیں نواز گورنمنٹ کی طرف سے پنجاب میں, اس میں وہ پولیس کے افسران کا نام دیا گیا, ڈوگر صاحب کا نام دیا گیا ہے, اور اسی طرح اس دوسری طرف سے بھی جو نام دیے گئے تھے آپ نے دیکھا کہ کل اس میں کافی نام آئے جس میں بعد میں کنفیوژن کا بھی شکار ہوئے. کہیں ایاز میر صاحب کے نام کی بات ہو رہی تھی تو کہیں پر اور یہ گلزار کی بات ہو رہی تھی, لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ بیوروکریٹس جو ہوتے ہیں, میں اس کے بارے میں یہ ضرور کہوں گا کہ وہ 30-35 سال نوکری کرتے ہیں اور وہ نارملی وہ ہمیشہ جس طرح کا ہمارا سیٹ اپ پاکستان کا چل رہا ہے تمام بیوروکریسی پولیٹیسائز ہو چکی ہے اور جو بیوروکریسی. اچھا عبد الباسط خان صاحب آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے, کیا اب بھی کوئی نیا یو ٹرن لیا جائے گا یا پھر جو نام نون لیگ کی جانب سے فائنلائز کیے گئے ہیں تجویز کیے گئے ہیں ان میں سے جو ہے فائنلائز کوئی ہو جائے گا اور دوسری جو پارٹیز ہے کیا وہ اس پہ متفق ہو جائیں گی؟ دیکھیے اکثر آپ دیکھ رہے ہیں کہ درانی صاحب جو ہے سابق آئی جی کے پی کے جو تھے اور اس وقت وہ پنجاب پبلک سروس کمیشن میں ممبر لگے ہوئے ہیں, ان کا نام لیا گیا, انہوں نے پہلے معذرت کر دی گئی اور اب یہ خبریں میڈیا میں گردش کر رہی ہیں کہ ان کو اس بات پہ آمادہ کیا جا رہا ہے کہ وہ اس کے لیے تیار ہو جائیں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو اس طرح کی معاملے چل رہے ہیں آپ دیکھیں کہ اسد درانی صاحب کے جو کمال ہے یا ان کی جو خوبیاں ہیں اس کا بنیادی طور پہ اس کا ذمہ دار تو عمران خان صاحب تھے جنہوں نے پورے کا پورا کے پی کے کا صوبہ ان کے حوالے کر دیا اور انہوں نے شاندار طریقے سے انڈیپینڈنٹ طریقے سے انہوں نے وہاں اپنے نظام نسب چلایا.
लेकिन यहाँ पर इस प्रभाव के पंजाब में एक आम अहदे पर वो फायद है और मैं समझ नहीं आती इनकी तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटेजी क्या है, उनकी पॉलिटिक्स क्या है कि उनको इसके अलावा ब्यूरोक्रेट्स के अलावा कोई और नाम नजर नहीं आ रहे जिसपे इत्तेफाक। तो अब्दुल बासित खान साहब, आपको क्या लगता है कि निगरान वजीर आला जो है वो नून लीग से होगा या फिर पीटीआई से? देखिए, नून लीग से या किसी पीटीआई से एक तरफ से तो हो ही नहीं सकता। जो कानून जो 224 का आर्टिकल वो तो यही बताता है कि दोनों को पार्टी को यानी हिस्से जो हमारे इख्तलाफ के जो जो लीडर हैं महमूद रशीद साहब जो पीटीआई के सूबाई असम्बली में हैं उन्होंने और चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ से मिलकर ये तय करना है। लेकिन कोशिश ये होनी चाहिए कि एक ऐसे नाम पर मुत्तफिक हो जाए जो कि दोनों पार्टियों को कबूल हो, जैसे कि कराची में कबूल हुआ और दोनों पार्टियों ने उस पर इत्तफाक कर दिया। लेकिन मुसीबत ये आ रही है कि जहां जहां पर पीटीआई की इंतजार में है या उनका लीडर जो हर इख्तलाफ का है वहां पर ये मुश्किलात पेश आ रही हैं और ये नवाज जी भी इसी कोशिश में है कि किसी ना किसी तरीके से उनकी पसंद का कैंडिडेट आ जाए जिसका कि अच्छा अब्दुल बासित खान साहब जिस तरह तहरीक इंसाफ ये फैसले कर रही है जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में किया और फिर पंजाब में नाम चूज करने के बाद फिर यू टर्न ले लिया गया तो तहरीक इंसाफ की सियासी पुख्तगी पे सवालिया निशान नहीं उठ गया? देखिए, ये तो आप बिल्कुल बजा सही कह रहे हैं, इसके ऊपर बहुत ले दे हो रही है मीडिया के अंदर, बहुत जेब में गोलियां हो रही हैं और इसको बहुत लोग आगे तक लेकर चले गए हैं कि ये आगे जो अहम फैसले मुल्क के करने होंगे वो किस तरह चलाएगी तहरीक इंसाफ अगर वो इन बातों पर फैसला नहीं कर सकते। लेकिन मैं फिर भी ये कहूंगा बजाय इसके कि ऐसे नाम पर इत्तफाक हो जाए तो अब्दुल बासित खान साहब क्या कहते हैं आप, क्या वजूहत हो सकती है कि अभी तक जो है किसी भी नाम पर मुत्तफिक नहीं हो सकी है पार्टी? ये बुनियादी वजह यही नजर आ रही है कि ये जो ब्यूरोक्रेट्स के वो नाम ये लेते हैं या वो लेते हैं, मतलब अयाज मीर साहब का नाम लिया और ये मकबूल जात का नाम लिया, अब सब जानते हैं कि तबसरे होते हैं, बातें होती हैं और नवाज जी के खिलाफ उनके अक्सर सुने जाते हैं, तो किस तरह हो सकता है पॉसिबल को नाम पर इत्तफाक हो जाता। इसी तरह अब ये जो नाम दे रहे हैं नवाज जी वाले वो ब्यूरोक्रेट्स के नाम दे रहे हैं लेकर आ रहे हैं, इस सूरत हाल में मुझे लग नहीं रहा ऐसा कि कोई इस पर इत्तफाक हो जाए। अगर नासिर दुरानी साहब पर इत्तफाक इसलिए लगता है कि वो पंजाब को भी काबिले कबूल है और उन्होंने पंजाब वालों ने उनको एक सीट पर पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में मेंबर लगाया हुआ है, तो लिहाजा वो पंजाब के अफसर पे उनको कबूल है, नवाज उनको भी कबूल है, इमरान खान साहब को एक महूम सी उम्मीद नजर आती है शायद शायद के दुरानी साहब पर इत्तफाक हो जाए। अदरवाइज मुझे एक और नाम भी है, मुझे इजहार साहब का है जो कि बिजनेसमैन है, वो भी एक अच्छा नाम है, वो भी साफ सुथरा नाम है, लेकिन लेट्स सी कि व्हाट हैपन। मुझे फिलहाल जो सूरत हाल है सवाए दुरानी साहब की और बेहतर नतीजे पर इत्तफाक नजर नहीं आ रहा। जी बहुत शुक्रिया अब्दुल बासित खान साहब, सीनियर तजियाकार हमारे साथ लाइन पर मौजूद थे और अपना टाइम दे रहे थे और अपना तजिया पेश कर रहे थे, आपको अपडेट कर रहे थे। आपको बताते चले कि निगरान वजीर आला जो है वो पंजाब का कौन होगा, इसी हवाले से पीटीआई की जानिब से यू टर्न पे यू टर्न लिया जा रहा है और नून लीग की जानिब से अब जो है वो चार नाम तजवीज किए जा चुके हैं, अभी देखना यह है बाकी के कौन होगा निगरान पंजाब वजीर आला का। अभी आपको अहम खबर से आगाह करते चले, आपको बताएं कि लाहौर कोर्ट लखपत पिंडी राजपूता निजी शादी हाल एडवोकेट के हवाले से इनाम एडवोकेट की जानिब से इफ्तार पार्टी का इस्तेमाम किया गया जिसमें चेयरमैन पाकिस्तान कौमी यकजहती पार्टी मियां अब्दुल गफूर वट्टू और लाहौर तुफैल ने भी शिरकत की। इसी हवाले से मजीद बता रहे हैं नवीद कमर अपनी इस रिपोर्ट में। राजपूता निजी शादी हाल में सखाफत अहमद एडवोकेट और राणा इनाम एडवोकेट की जानिब से यंग वकला के एजाज में इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया जिसमें यंग वकला की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर पाकिस्तान कौमी यकजहती पार्टी के चेयरमैन मियां अब्दुल गफूर वट्टू और लाहौर के सदर चौधरी मोहम्मद तुफैल ने खसूसी शिरकत की। ब्रान मौजम मलिक, साबिक वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसल नवीद सुहेल मलिक, साबिक वाइस सदर सुप्रीम कोर्ट बार चौधरी कासिम भुट्टा, शकील अहमद शकील, राणा एडवोकेट मलक आरफ खोखर, राणा मोहसन एडवोकेट, राणा उस्मान जफर एडवोकेट ने भी शिरकत की जबकि इस मौके पर महफिल नात का भी एहतमाम किया गया जिसे आए हुए शुरका ने खूब पसंद किया। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ नवीद कमर, रॉयल न्यूज लाहौर। रिपोर्ट आपने जानी, अभी आपको अहम खबर दें। आयशा अहद पर तशद्दुद और धमकियां देने का केस, चीफ जस्टिस का हमजा समेत दीगर मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। आईजी पंजाब को भी अहकाम जारी किए, आयशा अहद को मुकम्मल तहफ्फुज़ दिया जाए। आयशा अहद का सुप्रीम कोर्ट को सैल्यूट, हमजा शहबाज और साथियों के चेहरे लटक गए।
آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے آپ کو بتائیں کہ عائشہ احد پر تشدد اور دھمکیاں دینے کا کیس چیف جسٹس کا حمزہ سمیت دیگر ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم جبکہ آئی جی پنجاب کو بھی احکامات جاری کر دیے گئے ہیں عائشہ احد کو مکمل تحفظ دیا جائے عائشہ احد کا سپریم کورٹ کو سلیوٹ حمزہ شاہ کے چہرے لٹک ہی گئے آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کی جانب سے عائشہ احد کو جو ہے مکمل سیکیورٹی فراہم کرنے کا حکم دیا گیا ہے عائشہ احد پر تشدد اور دھمکی دینے کا جو کیس ہے وہ کھل گیا ہے چیف جسٹس کا حمزہ سمیت دیگر ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم بھی جاری کیا گیا جبکہ آئی جی پنجاب کو بھی احکامات جاری کیے گئے ہیں عائشہ احد کو مکمل تحفظ فراہم کیا جائے سپریم کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے جبکہ عائشہ احد کا سپریم کورٹ کو سیلیوٹ اور حمزہ شہباز اور ساتھیوں کے چہرے لٹک گئے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے کہ عائشہ احد تشدد کیس اور دھمکیاں دینے کے کیس کے حوالے سے چیف جسٹس نے حمزہ شہباز اور دیگر ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے اور آئی جی پنجاب کو بھی ہدایت جاری کر دی ہے کہ عائشہ احد کو مکمل سیکیورٹی دی جائے عائشہ احد کا سپریم کورٹ کو سیلیوٹ حمزہ شہباز اور ساتھیوں کے چہرے لٹک گئے ہیں نہایت ہی اہم کیس ہے عائشہ احد کے حوالے سے عائشہ احد پر تشدد اور دھمکیاں دینے کے کیس کے حوالے سے اہم سماعت ہوئی جس سماعت میں چیف جسٹس کی جانب سے حمزہ شہباز اور دیگر ملزمان کے خلاف درج کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں جبکہ آئی جی پنجاب کو بھی یہ ہدایت جاری کر دی گئی ہے کہ عائشہ احد کو مکمل سیکیورٹی فراہم کی جائے جبکہ عائشہ احد کی جانب سے سپریم کورٹ کو سیلیوٹ کیا گیا اور اس کے علاوہ حمزہ شہباز اور ان کے ساتھیوں کے چہرے لٹک گئے ہیں اور وہ پریشان دکھائی دیتے ہیں جبکہ سلمان رفیق سے بھی یہ پوچھا گیا کہ آپ ان کے ساتھ ہوتے ہیں آپ بتائیں کہ حمزہ شہباز کہاں ہیں اور ان کو عدالت میں پیش کیا جائے آپ کو اپ ڈیٹ کیا جا رہا ہے عائشہ احد تشدد کے حوالے سے کیس ہوا اس کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس ثاقب نثار کی جانب سے یہ حکم جاری کیا گیا کہ حمزہ شہباز اور دیگر ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے آپ کو اسی حوالے سے اپڈیٹ کرتے چلیں کہ عائشہ احد جو ہیں وہ اپنے آپ کو حمزہ شہباز کی دوسری بیوی بھی کہتی ہیں اور آپ کو بتاتے چلے کہ ان کی جانب سے حمزہ شہباز پر یہ الزام عائد کیا گیا تھا کہ وہ عائشہ احد پر تشدد کرتے ہیں اسی حوالے سے اور دھمکیاں بھی دیتے ہیں جس کی وجہ سے انہوں نے جو ہے حمزہ شہباز پر کیس دائر کروایا تھا چیف جسٹس کا حمزہ سمیت دیگر ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم جبکہ آئی جی پنجاب کو بھی اسی حوالے سے احکامات جو ہے وہ جاری کر دیے گئے ہیں جبکہ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا اور حکم دیا گیا ہے کہ عائشہ احد کو مکمل تحفظ اور سیکیورٹی فراہم کی جائے جبکہ عائشہ احد نے اسی حوالے سے سپریم کورٹ کو سیلیوٹ بھی کیا اور آپ کو بتاتے چلے کہ حمزہ شہباز اور ساتھیوں کے چہرے جو ہے اس حوالے سے لٹک گئے ہیں کہ جو فیصلہ ہے وہ ان کے خلاف آیا خبریں اور بھی ہیں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا